سادات کرام، میرے پیارے پیارے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آئیے سب سے پہلے درود پاک نذرانہ پیش کرتا ہوں. کوئی خاموش نہ رہے، اور جہاں میں مل کے پڑھنے کا انداز ہو وہاں میرے ساتھ باواز بلند مل کے پڑھے. پڑھے صلی اللہ علیہ کے یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نہ منگتی کسی اور نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے، نہ منتی کسی اور نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے. پتہ خدا کا میرے خدا کے نبی سے ملتا ہے، پتہ خدا کا میرے خدا کے نبی سے ملتا ہے. اور نبی کو چھوڑ کے جنت میں جا سکو جاؤ، اور پتہ جنت کا میرے آقا کے گلی سے ملتا ہے. تو پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حبیب اللہ ایسے نہیں، جب بھی درود پاک جب بھی پڑھا جائے تو آپ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں. آپ سب لوگ اردو جانتے ہیں نا؟ جانتے ہیں نا؟ کون کون جانتے ہیں؟ ماشاء اللہ بہت لوگ جانتے ہیں، تو اس میں کوئی ٹرانسلیشن کی تو ضرورت نہیں ہے. تو آپ پھر بھی آپ سمجھ جائیں کہ جب بھی درود پاک پڑھیں تو آپ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں. پڑھیے صلی اللہ علیک یا، اور بلند آواز سے، رسول اللہ وسلم علیک وسلم علیک یا حبیب اللہ. اتنے لوگ یہاں موجود ہیں اور آواز بہت لو آ رہی ہے، تھوڑا والیوم کو ہائی کیجیے نا، ان شاء اللہ تو بہت مزہ آئے گا. آپ سب ابھی میرے ساتھ باواز بلند مل کے پڑھیں. پڑھیے صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو آئیے، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا محفل ہے. آج ہم سب لوگ یہاں سرکار کے محفل میں بیٹھے ہیں. ہم سب لوگ بہت ہی خوش نصیب والے ہیں، جہاں کہ ہم ہر دن کا ہمارا کام کیا ہے، اسی وقت میں ہم سو جاتے ہیں. اس ٹائم پہ ہم کیا کرتے ہیں، گھر پہ آتے ہیں اور کام سے تھکے ہوئے آتے ہیں اور سو جاتے ہیں، ہے نا، یہی کام ہوتا ہے. لیکن دیکھیے آج سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے محفل میں ہم سب لوگ بیٹھے ہیں، تو ماشاءاللہ بہت ہی ہم خوش نصیب والے ہیں. تو انشاءاللہ آپ سب کی بیٹری تو چارج ہے نا، اسی کی لو تو نہیں ہوئی نا. تو انشاءاللہ اگر ٹیسٹ کریں گے تو انشاءاللہ ایک نعرہ لگاتا ہوں. اس نعرے کا جواب اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریے. پلیز رائز یور ٹو ہینڈز. انشاءاللہ سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ رسالت یا رسول اللہ. ایسے نہیں، آواز یہاں سے نہیں وہاں سے آنا چاہیے مجھے،
اور بلند آواز سے نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ. ماشاءاللہ، اس کو کہتے ہیں سنی بیٹری پاور، ہے نا؟ انشاءاللہ اپنے بیٹری پاور کو چارج رکھے گا، انشاءاللہ جب تک محفل ختم ہو اپنے بیٹری کو چارج رکھے گا. تو سب سے پہلے حمد بارک تعالیٰ سے شروع کرتا ہوں، اور جہاں میں مل کے پڑھنے کا انداز ہو وہاں میرے ساتھ مل کے پڑھ لیں. اللہ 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 یا حیو یا قیوم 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 یا رحیم یا رحمان یا عادل یا دیار یا حافظ یا ستار یا واحد یا غفار یا مالک یا رزاق خالق ہر خلاق یا مالک یا رزاق خالق ہر خلاق ہر راز تجھے معلوم ہر راز تجھے معلوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم جاؤں تو کہاں جاؤں تیرے در کے سوا اللہ تسکین کہاں پاؤں تیرے در کے سوا اللہ جاؤں تو کہاں جاؤں تیرے در کے سوا اللہ تسکین کہاں پاؤں تیرے در کے سوا اللہ کونین میں ہے تیرے کرم کا سایہ کونین میں ہے تیرے کرم کا سایہ دامن کہاں
जो बैठे हैं आप सब लोग बहुत खामोश बैठ रहे हैं, सब लोग अपने दोनों हाथों को बुलंद करके करेंगे ना, करेंगे ना इंशाल्लाह। इंशाल्लाह सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, आता की आमद मरहबा, जरा ऊंचा बोलो मरहबा, और ऊंचा बोलो मरहबा, आका की आमद मरहबा, आता की आमद मरहबा, मौला की आमद मरहबा, आता की आमद मरहबा, मेरे मौला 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 गुनचे खिला दिए गए, जिस राग
मरहबा दिलदार की अहमद मरहबा जरा ऊंचा बोलो मरहबा और ऊंचा बोलो मरहबा आका की अहमद मरहबा दाता की अहमद मरहबा मौला की अहमद मरहबा मर्जा की अहमद मरहबा अल्लाह क्या जगरदा अभी नसीद होगा अल्लाह क्या जगरदा अभी नसीद होगा जितने लोग जो पीछे जो बैठे हैं आप सब लोग बहुत खामोश बैठे हैं सब लोग अपने दोनों हाथों को बुलंद करेंगे ना करेंगे ना करेंगे ना करेंगे ना इंशाल्लाह दरकार की आमद मरहबा दिलदार की आमद मरहबा आका की आमद मरहबा आका की आमद मरहबा जरा ऊंचा बोलो मरहबा और ऊंचा बोलो मरहबा आका की आमद मरहबा आका की आमद मरहबा आका की आमद मरहबा आका की आमद मरहबा मेरे मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला तेरो तेरो मेरे मौला तेरो तेरो मेरे मौला तेरो तेरो मेरे मौला तेरो तेरो उनकी मैं गए दिल के गुड़ छे हिला दिए जिसरा
کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا جا کی آمد مرحبا اللہ کیا جہر لو ربی سید ہوگا کیا جہر لو ربی سید ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے اے میرے مولا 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 اے میرے مولا عمر بھی تھی مولا وہ دل تھے تمام ایسا تیرے نبی تھے ارے عمر بھی تھے وہ دل تھے تمام ایسا تمام ایسا مدینے والے گئے مقامی مدینے والے گئے مقامی خود کے در پر گیا ایسا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا بولو مرحبا اور اونچا بولو ایسا تو ماشاء اللہ دیکھیے اس محفل کے برکت سے بارش بھی ہو رہی ہے اللہ کی رحمت برس رہی ہے تو سمجھے کہ اس محفل کو اللہ نے قبول کر دیا ہے نا اسی یقین کے ساتھ ہم سب لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں کوئی اٹھ کر تو نہیں جائیں گے نا جائیں گے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہمانپٹ امام اہل سنت اعلی حضرت امام محمد رضا رضی اللہ تعالی عنہ ഈ ലോകത്തിൽ തന്നെ വലിയവരും ആശിഖെ റസൂൽ മാത്രമല്ല 1400 കിതാബ് എഴുതിയ വലിയ ഒരു മുസന്നിഫായിട്ട് അദ്ദേഹത്തിന്റെ പേരിൽ ഉർദുവിൽ വലിയ പണ്ഡിതനും ഹനഫി വലയത്തിലുള്ള ഏറ്റവും വലിയ പണ്ഡിതനാണ് മഹാനായ ആലാ ഹസ്രത്ത് ഇമാം അഹമ്മദ് റസാ റളിയല്ലാഹു തആല അദ്ദേഹം ഒരുപാട് കാവ്യങ്ങൾ രചിച്ചിട്ടുണ്ട് അതിലുള്ള കുറെ കാവ്യങ്ങളാണ് ഞങ്ങളെ മൊഹീദ്ദീൻ പാടി അതിൽ ഞങ്ങളൊരു ഡിമാൻഡാണ് ഒരിക്കൽ അദ്ദേഹം സഫർ പോകുമ്പോ അവിടുന്ന് അറബികളും പാർസികളും ഹിന്ദികളും എല്ലാവരും കൂടി ചെന്നാൽ ഞങ്ങൾക്ക് 4 ഭാഷ കൂടിയിട്ടുള്ള ഒരു പാട്ട് റസൂലുള്ളാഹി തങ്ങളുടെ മദീനയിൽന്ന് പാടും അപ്പൊ മഹാനായ ആലാ ഹദ്രത്ത് റളിയല്ലാഹു തആല 4 ഭാഷ لم يأتي نبيك في نظري ഇത് അറബി ആയിട്ട് മിസ്ലേത്തു നശുദു പൈദാ ജാന അത് ഉർദു ആയിട്ട് ജഗ് രാജ് താജ് പിച്ചേ കുരേ അത് ഇന്ത്യ ആയിട്ട് അതേപോലെ ഫാരിസി ഭാഷ 4 ഭാഷ കൂടിയിട്ടുള്ള നല്ലൊരു പാട്ട് ഞങ്ങളെ മൊഹീദ്ദീൻ അദ്ദേഹം ഒന്ന് പാടിട്ട് ഞങ്ങളെ എല്ലാ റസൂലുള്ളാഹികളെ വലിയൊരു ആശിഖുകളാക്കി മാറ്റണം എന്ന് കേൾക്കണം بارش ہو رہی ہے اسی لیے آپ سب آپ سب آپ سب آپ سب آپ سب یا رسول Thank you.
Thank you.